پہلے فواد چودھری کا تھپڑ اور اب مسرور سیال کی بدماشی۔ تحریک انصاف کے رہنما جہاں اپنے سخت لہجے اور اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کا مشورہ دیتے ہیں، وہیں ان کے نیچے کے لوگ بھرپور بدماشیاں کرتے ہیں۔ فواد چودھری نے معروف صحافی سمیع ابراہیم کو بھری محفل میں مار دیا تھپڑ۔ مسرور سیال نے کراچی پریس کلب کے صدر امتیاز فران کی کر دی پٹائی۔ کیا بدماشیوں کا حکم اوپر سے آیا ہوا ہے؟ کیا تحریک انصاف والے جتنی غنڈہ گردی کریں کوئی پوچھنے والا نہیں؟ نئے پاکستان کی پہچان ایک تھپڑ۔